अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आपका वीकेंड अच्छा गुजर रहा होगा। इतवार आपका बड़ा लेजी होगा। वैसे हमारा पूरा हफ्ता ही बड़ा लेजी गुजरता है। तो कैसे हैं आप? अच्छा, मैं आज सुबह उठा और मैंने देखा कि ट्विटर पे एक ट्रेंड चल रहा है कि बाइकाट एलांटो, बाइकाट एलांटो। मैंने कहा ये कौन सी बला का नाम है। चेक किया जी, लाहौर में एक कैफ़े का नाम है और उमर डार जो हैं वो उधर से गिरफ्तार हुए थे। अब यानी कि पाकिस्तान में जितने बंदे आजकल गिरफ्तार हो रहे हैं, पता ही नहीं चलता कि कौन कब गिरफ्तार हुआ था। तो आई थॉट कि शायद अभी गिरफ्तार हुआ है। मेरी जहालत का आलम देखें। मैंने फिर इधर उधर पुलिस से भी चेक करना शुरू कर दिया, लाहौर से भी चेक किया, पता चला कि उन्होंने कोई गिरफ्तार नहीं किया। मजीद पता चला कि मजीद तहकीकात में पता चला कि वो तो जो उमर डार हैं वो तो कोई 29 दिसंबर को गिरफ्तार हुए थे और आज उनकी गिरफ्तारी को 9 दिन गुजर गए हैं, तो वो मनाए जा रहे हैं। मुझे 9 दिनों का हिसाब नहीं पता चला कि 9 दिन बाद क्यों मनाते हैं। तो हर ट्रेंड चल रहा था। उनकी बेटी कहीं उधर कैफे लांतो में गई और उधर जाके उसने कहा जी कि कोई वीडियो वगैरह भी बनाई और ये भी साथ बात चल रही थी कि जो एक सीसीटीवी फुटेज मौजूद थी गिरफ्तारी के हवाले से, जिसको छुपाया गया है कैफे ने और इसलिए उसका बाइकआउट करना ज़रूरी है। तो मैंने कैफ़े के जो ओनर्स हैं उनके बारे में भी जानने की कोशिश की और फिर जो उनका केस है उसके हवाले से भी जानने की कोशिश की। सोचा कि मैं उस बारे में आपको आगाह करूंगा। और इसके अलावा इकोनॉमिस्ट जो है वो अपनी ट्रॉलिंग जारी रखे हुए है। वो गवर्नमेंट ने जो उनको लिखा है वो जवाब इकोनॉमिस्ट उनको बार बार दे रहा है। इस बारे में हुकूमत क्या आगे करने जा रही है, ये 2 इश्यूज हैं जिन पर बात होगी। और बात आगे बढ़ाने से पहले ये आपको याद दहानी है कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, जो नोटिफिकेशन लगाएं ताकि आपको बर वक्त वीलॉग पहुंचा करे और साथ लाइक भी किया करें। तो जी वापस आते हैं हम उमर डार पर। और उमर डार के हवाले से जो पुलिस से मैंने सियालकोट की पुलिस से भी पता किया, लाहौर की पुलिस से भी पता चला कि उमर डार जो हैं वो कोई इश्तिहारी हैं, कोई मेरे ख्याल 5 केसेस में, यानी कि सियालकोट पुलिस के पास 5 मुख्तलिफ केसेस हैं जिनमें उमर डार इश्तिहारी हैं। मैं उन केसेस की अच्छे हैं या बुरे हैं, मेरिट पर हैं या मेरिट पर नहीं है, उसकी बात नहीं कर रहा। मैं वैसे आपको लीगली बता रहा हूँ कि वो 5 केसेस में इश्तिहारी हैं और पुलिस को मतलूब थे। अब जो उन्हें लाहौर से गिरफ्तार किया गया, अब गिरफ्तार किया गया या अगवा किया गया, मेरे ख्याल कि अगवा का वर्ड ज़्यादा बेहतर है। वजह यह है कि गिरफ्तारी जो होती है वो लीगल होती है और आपने अदालत में पेश करना होता है। उनके मामले में हाई कोर्ट कह चुकी है कि उनको अदालत में पेश करें, लेकिन उनको अदालत में पेश नहीं किया जा रहा, तो इसका मतलब अगवा है। अब जो फैमिली है उसका ये कहना है कि वो अपनी जो उधर खाना खाने गए हुए थे और उधर सीसीटीवी की फुटेज भी मौजूद है और कैफ़े वाले वो फ्राहम नहीं कर रहे। और उनका ये दावा है कि जो लोग उधर आए थे या जो गिरफ्तारी के अमल में इन्वॉल्व थे उसमें डीपीओ सियालकोट भी थे, लाहौर से कोई 4 पुलिस ऑफिसर से। तो इस पे जब मैंने चेक किया तो एक जो सियालकोट पुलिस के एक अफसर हैं उनका ये कहना था जी कि जो डीपीओ सियालकोट हैं और लाहौर में जिस एसपी का जिक्र आ रहा है कि ये दोनों इस टीम में मौजूद थे या उधर थे, ये दोनों बंदे, इनका अगर लास्ट टाइम आपको 2020 के बाद से कभी कोई राब्ता भी मिल जाए तो आप ये समझें कि इन गिरफ्तारी इन पर डाल दी जाए अगर इन्होंने गिरफ्तारी नहीं भी की, यानी कि ये उनका एक मौकफ है। दूसरा ये है, वो कहते हैं कि अगर ये केस जो है ये तो हमने इस्लामाबाद जो सियालकोट पुलिस है उसने करना था या उसने जाके गिरफ्तारी करनी थी, तो आप साबित कर दें कि सियालकोट पुलिस का कोई एक बंदा कोई किसी जियो लोकेशन में भी आ जाए कि उस टाइम वो उधर को मौजूद था। लाहौर वाली पुलिस जो है वो तो मान ही नहीं रही है। और वैसे भी जिस पुलिस को मतलूब होता है उस जिले की पुलिस दूसरी पुलिस के साथ जाकर करती है, तो लिहाजा सियालकोट की पुलिस का साथ होना जरूरी है। तो अब इससे ये पता चलता है कि जो उनको गिरफ्तार किया गया वो किसी इंटेलिजेंस एजेंसी ने किया है, या एटलीस्ट अगर पुलिस गिरफ्तारी के अमल में भी इन्वॉल्व थी तो वो इस टाइम किसी एजेंसी के पास हैं, यानी कि उनकी गिरफ्तारी कोई कानूनी तरीके से नहीं हुई। अगर कानूनी तरीके से हुई होती तो वो इस टाइम अदालत में उनको पेश किया जा चुका होता। फिर ये है कि मैंने कैफे के मालकान के बारे में जानने की कोशिश की कि ये कौन लोग हो तुसी, तो वो पता चला जी कि वो कोई कराची के हैं। और अब यह है कि नाम बताना ज़रूरी नहीं है, लेकिन कराची की एक बिजनेस फैमिली है, खातून है जिन्होंने ये कैफ़े बनाया हुआ है लाहौर में। उनके को मेरे ख्याल 2-3 ब्रांचेज हैं। पहले वो कराची में उनका ये चल रहा था, अब लाहौर में है। तो
میں ویسے کیوریس تھا کہ ان کی ایک پولیٹیکل افیلیشن کے حوالے سے میں وہ جاننا چاہ رہا تھا. موسٹ لائکلی این ممکن ہے میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے بائی دا وے, یعنی کہ میں جو بات آپ کو مجھے نہیں پتا میں آپ کو غلط نہیں بتاؤں گا. مجھے لگتا یہ ہے کہ ہونے وہ بھی کوئی پی ٹی آئی کے ہیں, لیکن جب اب یہ ہے کہ اب انہیں اپنے بائی کاٹ کا دیکھ رہے ہوں گے تو انہیں بھی افسوس ہو رہا ہوگا یا اپنی بے بسی پہ بھی پریشان ہوں گے کہ ہمارے پاس اگر کوئی فوٹیج ہے تو ہم وہ فراہم نہیں کر پا رہے. تو اب دیکھیں کہ کیفے جو ہے وہ اس ٹائم پورا ایک لاہور میں اور ہر جگہ پہ بائی کاٹ چل رہا ہے کیفے کا, اس سے کیفے کا بزنس کتنا متاثر ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں اوور آل یہ جو سیاسی ٹینشن ہے اس کا جو مختلف کاروبار ہیں ان پر کیا اثرات ہوتے ہیں. تو یہ تو تھی جو عمر ڈار کے حوالے سے, کیفے لانتوں کے حوالے سے. اور آگے ہم بڑھتے ہیں اکانومسٹ کی طرف. اکانومسٹ میگزین آپ کے نالج میں ہے کہ عمران خان کا مضمون شائع کرنے کے بعد وہ حکومت کو ایک نظر نہیں پایا. ایک بڑا معتبر موقر جریدہ جو اکانومسٹ ہے وہ اس نے عمران خان کا مضمون شائع کیا. اس پہ مختلف رائے آئیں. حکومت کا یہ خیال تھا کہ ایک سزا یافتہ آدمی کا اس طرح مضمون شائع نہیں کرنا چاہیے, اور جو کئی لوگ ہیں یعنی کہ ان کا یہ خیال تھا کہ وہ ایک سیاسی قیدی ہیں, بے شک ان پہ الزام درست بھی ہوں لیکن ہیں سیاسی وجوہات کی بنیاد پہ, تو لہٰذا انہوں نے کوئی ایسا غلط نہیں کیا. میں ذاتی طور پہ کوئی ویسے خان صاحب کا کوئی بہت بڑا کوئی حمایتی نہیں ہوں, لیکن میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ مضمون شائع کرنے سے کوئی ایسی قیامت نہیں آ گئی. اکانومسٹ کو ایز اے میگزین مضمون شائع کر دینا چاہیے تھا اس میں, یعنی کہ میں ایز اے جرنلسٹ بھی مجھے کوئی پرابلم نظر نہیں آتی ان کے شائع کرنے میں. اور جتنا انہوں نے شائع کیا ہے نیچے انہوں نے حکومت پاکستان اور جو امریکی حکام ہیں ان کی طرف سے جو ان پر الزام لگائے گئے ان کی تردید بھی انہوں نے لگائی ہوئی ہے ساتھ, تو یہی کر سکتے تھے. اب یہ ہے کہ تب سے جب سے یہ مضمون شائع ہوا اور جب سے مرتضیٰ سولنگی ہمارے جو انفارمیشن منسٹر ہیں انہوں نے کہا کہ اسی اکانومسٹ نال نبڑ لیں گے, اکانومی نال تو اسی نہیں نبڑ پا رہے تو اکانومسٹ نال اسی نبڑ لیں گے. تو وہ تب سے جو ہے وہ ٹرولنگ جاری ہے اور اس ٹرولنگ کے عمل میں اکانومسٹ انوالو ہے. اکانومسٹ کس طرح انوالو ہے؟ اکانومسٹ بار بار عمران خان کا وہ آرٹیکل اس کو ٹویٹ کر رہا ہے اور جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ باجماعت اس کو ری ٹویٹ کر رہے ہیں. تو لہٰذا ایک طرح سے اکانومسٹ جو ہے یعنی کہ اس کو زیادہ ایک پرومیننس مل رہی ہے, وہ رجسٹر زیادہ ہو رہا ہے. تو اس کے لیے یہ حکومتی جو بیان ہے وہ ایک طرح سے بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. اب اس میں آپ کو ایک خبر دینے جا رہا ہوں اور وہ خبر یہ ہے کہ کچھ حلقے, کون سے کچھ حلقے, اس بات پر غور و خوض کر رہے ہیں کہ جو الزام عمران خان نے باہر کے میگزین میں اپنے مضمون کی شکل میں لگائے ہیں ان میں کچھ ایسے ہیں کہ جن کو ثابت نہیں کیا جا سکتا, جو کہ بے بنیاد ہیں. تو کیوں نہ اس بنیاد پہ ان کے خلاف کوئی باہر حد کے عزت کا دعویٰ کیا جائے. انفارچونیٹلی پاکستان کے حوالے سے ان کا یہ خیال ہے جی کہ ادھر کیسز جو ہیں وہ رستے میں لٹک جاتے ہیں تو یہ بھی پولیٹیکلی ہو جاتے ہیں. تو اگر ہم باہر کریں گے, اکانومسٹ جو ہے وہ ویسے بھی لندن سے چھپتا ہے, جو لندن ہے وہ لائبل ٹوریزم کی وجہ سے مشہور ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں حد کے عزت کے دعوے ادھر کرنے آتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جیو نے آج تک اے آر وائی پر جتنے بھی کیسز کیے ہیں وہ ہر کیس اے آر وائی کے خلاف ادھر جیتا ہے. ادھر والے کیسز جو ہیں وہ رستے میں لٹکے ہوئے ہیں. تو خیال یہ ہے, میں اب آپ کو مزید تفصیلات نہیں بتا سکتا, وقت آنے پر بتاؤں گا. ہو سکتا ہے کہ جدو ٹائم آوے تو تسی کہو کہ چیمے دا مڑا صحیح گل ہی کردا سی. تو یہ ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں کسی سائٹ سے کوئی یعنی کہ پاکستانی اس معاملے میں کو حد کی عزت کا دعویٰ کر دے. وہ ایک بہت بڑا ایک چیلنج بھی بن سکتا ہے, وہ عمران خان کے لیے بھی بڑا چیلنج بن سکتا ہے. اب یہ ہے کہ وہ اس کو اس لیے بھی امپورٹنٹ سمجھ رہے ہیں کہ جس طرح پہلے ایک طرح کی حماقت کر کے کہ اکانومسٹ کو چیلنج کر کے ایک ویک گراؤنڈ پر کہ جی تساں مضمون کیوں چھاپے, ٹھیک ہے, تو اکانومسٹ جو ہے بار بار اس کو چلا رہا ہے. تو یہ کوئی ایک روٹین ہی نہ بن جائے. کل جو ہے خان صاحب نیو یارک ٹائم میں لکھ دیں, پرسوں وہ گارڈین میں لکھ دیں, پھر جو ہے وہ کسی اور شپیگل میگزین میں لکھ دیں. آئے دن جو ہے خان صاحب جو ہیں وہ گورنمنٹ کی ٹرولنگ کر رہے ہوں, اور جو گورنمنٹ ہے وہ جو ہے اس طرح کوئی ٹویٹ کر کے ان کو آخے تسی چاہتے کی ہو کہ بار بار کیوں مضمون چھاپتے ہو, تسی سانو آپس سے لڑانا چاہتے ہو یا سانو چڑھا رہے ہو یا کی کرنا چاہ رہے ہو.
تو میرا خیال ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ اس رستے کو بند کرنے کا طریقہ بھی یہ ہے کہ ان پر کوئی جو انہوں نے ابھی اس میں کچھ الزام لگائے ہیں جو کہ اسپیسیفک نیچر کے ہیں، ان پر کسی حلقے کی طرف سے یا کسی فرد کی طرف سے کہیں سے بھی کوئی ان پر کوئی کیس کیا جا سکتا ہے. ہو سکتا ہے نہ ہو، لیکن یہ چیز ہے کہ جو ابھی قابل غور ہے، یعنی کہ اس پر ایک سنجیدگی سے غور ہو رہا ہے. تو ناظرین، نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.